हमारे बहुत बड़े आलिम हैं जी सर। शहजाद आलम रिफाई साहब, हम्म। मगर वो सच बात है कि ऑनलाइन तो मुनाज़ा होता नहीं है, ये तो एक बहस होती है। वो ट्राई कर लेना, पहले ट्राई कर लें, अगर नहीं हुआ तो फिर कहते नहीं होता। क्यों नहीं होता? इसलिए आप हमारे मुफ्ती शहजाद आलम मिसबाही साहब हमारे वाले जमात के बहुत बड़े आलिम हैं। अब वो चाह रहे हैं आपसे मुनाज़ा करना। असल में तो मुनाज़ा उन्होंने अभी एक बेंगलुरु में। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि कुछ दिन पहले राफजी हसन अल्लाह यारी का चैलेंज कबूल करते हुए मुफ्ती शहजाद आलम साहब ने जो मुतालबा किया था और उस पर इन लोगों ने क्या ड्रामा किया है और वीडियोस बनाकर क्या इन्होंने बेहुदा बात की है और इन्होंने सवालों के किस तरह उल्टे जवाब दिए हैं, वो तो आप लोग मुसलसल सोशल मीडिया पे देख ही रहे हैं। हाल ही में एक और वीडियो मुफ्ती शहजाद आलम साहब क़िबला के हवाले से हसन अल्लाह यारी अपनी वीडियोस के अंदर जिक्र करता हुआ नज़र आ रहा है कि वो ऑनलाइन मुनाजरा क्यों नहीं करते। आप लोग देख रहे हैं कि जितने भी ऑनलाइन मुनाजरे होते हैं, जैसा कि इससे पहले आपने देखा कि हज़रत अल्लामा मुनाज़िर इस्लाम ग़ुलाम मुस्तफ़ा नूरी साहब के साथ में इसका मुनाजरा हुआ और मुनाजरा होने के बाद में अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने कितने मुतल्लक़ जवाब दिए और किस तरह इसके दलाइल का रद्द किया। तो क्या उसके बाद में ये शख्स मान गया? नहीं माना। दूसरी चीज़ ये है कि मुफ्ती शहजाद आलम साहब क़िबला ने जो मुतालबा किया था सिर्फ़ और सिर्फ इसने अपनी हुड़दंगी में और ख़ासकर जो है वो उलमाए अहले सुन्नत उलमाए बरेलवी को बुरा कहने के लिए बस इसने जो लाइव चलाया था। एक दो वीडियोज़ से पहले भी वायरल हुए थे और अभी हाल ही में ये वीडियो काफ़ी गर्दिश कर रहा है। मुकम्मल आप लोग इस वीडियो को देख लीजिएगा और कहाँ तक इसकी बात दुरुस्त है और इसके चेहरे पर जो डर नज़र आ रहा है वो भी आप लोग खुद ही देख लीजिएगा। इस मुकम्मल वीडियो को देखिए और वीडियो को देखने के बाद में आप लोग क्या कहना चाहेंगे नीचे कमेंट बॉक्स में लाजमी तो बताइएगा। मुनाज़ा होता नहीं है, ये तो एक बहस होती है। वो ट्राई कर लेना, पहले ट्राई कर लें, अगर नहीं हुआ तो फिर कहते नहीं होता। क्यों नहीं होता? इसलिए आप हमारे मुफ्ती शहजाद आलम मिसबाही साहब हमारे वाले जमात के बहुत बड़े आलिम हैं। अब वो चाह रहे हैं आपसे मुनाज़ा करना। असल में तो मुनाज़ा उन्होंने अभी एक बेंगलुरु में किया था नूरुल रहमान मिसबाही साहब से, वो शर्त मुनाज़ा था। तो उसमें नूरुल रहमान मिसबाही साहब क्या हाल हुई आपने देखा होगा। आप मुझे बताएं कि आपके नूरुल, ये आपके जो शहजाद आलम जैसे हैं मौलवी साहब हैं, आपके हिंदुस्तान, पाकिस्तान, ईरान, इराक, सऊदी अरब में इस जैसे कितने मौलवी हैं? सऊदी अरब, मिस्र, बेरूत वगैरह, इस जैसे कितने मौलवी हैं? सच्ची बताओ। उनसे अच्छे भी हैं, बड़े भी हैं, छोटे भी नहीं, हैं, कितने? दसियों हजार होंगे कि नहीं होंगे? हाँ, बहुत ज्यादा ही हो गया। और अगर वो सब कहते कि इधर मेरे शहर में आ जाओ, मैं तुझसे मुनाजरा करूं, ठीक है भाई, ऑनलाइन नहीं होता तुम इधर आ जाओ, है भाई, ये कोई अक्ल वाली बात है? नहीं, उस दिन क्या हुआ कि सूफी कलीम रिजवी साहब, और ये फ्रॉड है। देखें, ये फ्रॉड कहना कि मुनाजरा नजर से है, नजर के देखने को कहते हैं, ठीक है ना? तो इसलिए असली साथ होना, ये इससे बड़ा मुगालता क्या है दुनिया में? देखें, नजर मुनाजरा, उसके मुतालिक 3 अक़वाल है ना, 3 अक़वाल है। और ये मुनाजरा की इस्तिलाही तारीफ तो नहीं है ना, ये मुनाजरा के लुगवी असल को देखना है कि मुनाजरा किससे है। और ईद भी जो है ना, ईद औद से है, औद से है ना, वापस पलटने को जो घर वापस ना पलटे, अपने शहर ना पलटे, उसकी ईद नहीं होती। कोई इल्मी मुनाजरा तो करते नहीं जी। देखे, मुनाजरा जो है ना, इसके मुतालिक इस शख्स, मैं एक 2 जुमले कह दूं क्योंकि इसने फ्रॉड किया आवाम के साथ कि मुनाजरा नजर से है। देखें, मुनाजरा या तो नजर से है, या नजीर से है, या इंतजार से है। जहां तक नजर का, ये मुख्तलिफ अक़वाल है, मुख्तलिफ मुहतमलात हैं। अगर नजर से है तो उसके मुतालिक 2 एहतिमालात हैं, या तो इब्सार से है या तो फिक्र से है। इब्सार से है कि एक दूसरे को देख लें, मुनाजिराइन 2 तरफ मुतखासिमैन एक दूसरे को देख लें भाई, ठीक है ना? ये अगर नजर से हो, अगर इब्सार से, नजर बेमाना इब्सार से हो, और अगर नजर बेमाना फिक्र से हो कि एक दूसरे की दलीलों पे गौर करें, ठीक है ना? क्यों? और फिर अगर ये नजीर से है कि मुनाजिराइन एक जैसे हों, एक रुतबे पर, वैसे एक ना हो कि एक निकम्मा है, एक बहुत लायक आदमी हो। और अगर इंतजार से है कि एक दूसरे की बातों का इंतजार करें और एक दूसरे की बातों को अच्छी तरह से सुन लें, ठीक है ना? और एक दूसरे के बीच में ना बोलें। ये 3 मुहतमलात है ना, और किसी एक में ऐसी बात नहीं है, किसी नहीं है कि ऑनलाइन ये नहीं हो सकता भाई, ठीक है ना? हाँ, ऑनलाइन नहीं हो सकता। ऑनलाइन में एक दूसरे को देख नहीं सकते,
آن لائن میں ایک دوسرے کی دلیل کو سمجھ نہیں سکتے, اس میں فکر نہیں کر سکتے. آن لائن میں ایک دوسرے کے نظیر ہم پلہ نہیں ہو سکتے. آن لائن میں ایک دوسرے کے انتظار نہیں کر سکتے کہ بھائی کس کی باری وہ بولیں. آن لائن میں سب ہو سکتا ہے, ٹھیک ہے نا, پر لیکن یہ لفظی اس کے لغت کے میں ہے نا, اس کی تعریف تو نہیں ہے. تعریف کیا ہے کہ متخاصمین آپس میں کسی موضوع پر جو ہے محکوم بہ جو ہے اس پہ وہ کیا کریں, اس پہ دلیل لے کے نا رد و اس بات میں, وہ تو آن لائن بالکل ہو سکتا ہے. مصباحی صاحب جو ہیں, مصباحی صاحب آپ کے ہم مسلک ہیں. نہیں ہے میرا مسلک. وہ شیخین کے عظمت کے قائل ہیں, شیخین کے اسلام کے قائل ہیں. شیخین کے عظمت کے قائل ہوتے وہ مولا علی کی فضیلت پہ, مطلب وہ افضلیت پہ وہ بحث نہیں کرتے. نہیں, افضلیت اور ہے نا, اسلام اور ہے بھائی. اور افضلیت اور فضیلت میں فرق ہے نا. وہ کہتے ہیں کہ مولا علی علیہ السلام ابو بکر عمر سے افضل ہے, ان کا مقام بالا ہے, لیکن وہ تو اتنے کہتے ہیں کہ ابو بکر عمر ان کی کوئی فضیلت ہی نہیں ہے. وہ کہتے ہیں ان کے فضائل ہیں لیکن یہ زیادہ بڑے ہیں. میں بھی جو یہ تفضیلیت آ جانا بھی یہ رفض کا پہلا درجہ ہے. نہیں, رفض وہ تو اہل سنت کے بہت سارے اکابر کا قول تھا نا, وہ تو بہت سارے لوگ تھے. یہ کوئی نئی بات تو نہیں ہے. مصباحی صاحب کو تیار کیجیے. یہ تو پیغمبر کا بھی قول ہے نا, رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی قول ہے, من کنت مولا فعلی علیہ السلام مولا. وہ بھی تو افضل سمجھتے تھے نا مولا علی کو. افضل سے اس کا مطلب نہیں ہے من کنت مولا انت منی بمنزلت ہارون من موسیٰ. مجھے بتاؤ ہارون افضل, اس کا افضلیت سے مطلب نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ یہ حضرت بریدہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا دکھانا تھا, اور نہیں بریدہ تم جس صحابی کے بارے میں, علی کے بارے میں وہ حدیث نہیں ہے, وہ حدیث غدیر نہیں ہے, وہ حدیث ہے نہیں, وہ جھوٹ ہے. اس طرح غدیر کے معاملے میں کہ ایسی بریدہ نے یہ کہا مولا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے جواب میں کہا من کنت مولا فعلی علیہ السلام مولا, یہ ہے ہی نہیں, یہ جھوٹ ہے. وہ دوسری حدیث ہے, وہ دوسری حدیث ہے. ہاں, وہ بریدہ والی حدیث وہ مدینے والی حدیث ہے. وہ سنہ 7 سنہ 8 جی, وہ یمن والا واقعہ ہے, یہ حجۃ الوداع کا واقعہ نہیں ہے. پھر ہاں وہ اور ہے, یہ اور ہے. بہرحال یہ دیکھیں, میں نے اس مسئلے پہ بہت مناظرے کیے, تقریریں کیا, آپ مجھے نہ سکھا. میں ایک اور آپ کو بتا دیتا ہوں, انت منی بمنزلت ہارون من موسیٰ. کوئی صحابی موسیٰ ہارون سے افضل تھا؟ کوئی صحابی تھا موسیٰ کی امت میں جو ہارون سے افضل ہو؟ نہیں ہے نا. صحابی تو بالکل کفر ختم. تو وہی مرتبہ جو ہارون علیہ السلام کو نبی سے موسیٰ سے حاصل تھا, وہی مرتبہ میرے مولا امیر المومنین علیہ السلام کو حاصل ہے. کلمہ پڑھو, کہہ دو اشہد ان علیٰ حجت اللہ, کہہ دو. یہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کسی کو خلیفہ دنیا مطلب کہہ دینے سے وہ افضل نہیں ہو جاتا. نبی کے کہنے سے افضل نہیں ہوتا. نہیں, نبی کے کہنے سے نہیں. اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو اپنا خلیفہ بنایا, زمین پر بنایا, مگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں کہا کہ وہ ہمارے خلیفہ ہیں. تو کیا حضرت آدم علیہ السلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے افضل ہو گئے؟ نبی سے افضل ہو گئے, اس کا کیا تعلق ہے حدیث منزلت سے؟ حدیث چلیں, یہ اس کا تعلق یہ ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم زمین پہ ایک خلیفہ بنا رہے ہیں. چلیں, ٹھیک ہے, نبی کو تو نہیں کہا کہ ہم خلیفہ بنائیں یا خلیفہ بنا کر بھیجے ہیں ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو. افضل کون ہوا؟ مجھے آپ سمجھ نہیں آ رہے آپ کیا کہنا کیا چاہتے ہیں. ہمارا کہنے کا مطلب میں آسان کر دیتا ہوں. وہ کہہ رہے ہیں کہ حضرت آدم کو اللہ تعالیٰ نے خلیفہ کا لفظ استعمال کیا, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خلیفہ کا لفظ استعمال نہیں کیا. کہ ہے تو دونوں انبیاء, لیکن ایک کو کہا کہ میں خلیفہ بنا. تو اس کا کیا تعلق ہے ہمارے مانا حنفی سے؟ کیا تعلق ہے؟ سوال یہ ہے, تعلق کیا ہے وہ دیکھنا. اس کا تعلق یہ ہے کہ اگر سے کوئی بالفرض کہہ دے کہ ہمارا خلیفہ ہے تو وہ افضل نہیں. جس کو اللہ اور رسول افضل بنائیں گے وہ افضل ہوگا. تو اللہ نے بنایا نا, رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بنایا, من کنت مولا فعلی علیہ السلام مولا. آپ ایمان لائیں. جس کا میں مددگار ہوں, ناصر و مددگار ہوں, اس کا علی بھی ناصر و مددگار ہے. بالکل. آپ اپنے اکابر کو جمع کریں, آپ اپنے اکابر کو جمع کریں مدلول حدیث غدیر پر, کیونکہ سند تو سب مانتے ہیں نا, اکثر مانتے ہیں, کوئی تو نہیں کہتے حدیث ضعیف ہے. ہاں, مدلول پہ مجھ سے مناظرہ کریں, کسی اپنے اکابر کو لے کے آؤ کہ یہ جھوٹ. دیکھو اب میں شیخ صاحب ایک منٹ میں جملہ اپنا ختم کروں.
یہ جھوٹ، یہ فریب، یہ دجل کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ یہاں پر صحابہ میں کچھ کیا ہے، کچھ گرما گرمی ہے، کچھ لوگ امام علی علیہ السلام سے رنجیدہ خاطر ہیں، تو ان کی رنجش کو دور کرنے کے لیے انہوں نے غدیر خم میں خطبہ دیا اور بلا من کنت مولا فعلیون مولا. یہ کوئی حدیث ہے ہی نہیں. اس طرح کی کوئی حدیث دنیا میں نہ بخاری میں، نہ مسلم میں، نہ ترمذی، کوئی ضعیف حدیث بھی نہیں ہے، نہ صحیح حدیث ہے نہ کوئی ضعیف